बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पिछले 2-3 दिनों में एक ऐसी ख़बर रिपोर्ट हुई कि हर कोई ये सोचने पे मजबूर था कि हम किस मुआशरे में रह रहे हैं। हम जो बहुत ज़्यादा बात करते हैं कि तालीम का फ़रोग़ होना चाहिए और बिलख़ुसूस हमारी बच्चियों को तालीम याफ्ता होना चाहिए, और फिर ये भी कहा जाता है कि एक पढ़ी लिखी माँ एक मुआशरे का, एक घराने का, उसकी परवरिश करती है। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर, इसमें जो कुछ होता रहा वो यकीनी तौर पे घिनौना अमल किसी सफाकियत से कम नहीं था और किसी बर्बरियत से कम नहीं था। हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं अपने रिवायत परस्त होने की, हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं मशरिकी रिवायात की पासदारी की, लेकिन यहाँ तो तक़दीस मशरिक़ की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। और अब जो रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं, इंतहाई अफसोसनाक पहलू ये है कि असातिज़ा से लेकर, सिक्योरिटी अफसर से लेकर, सिक्योरिटी गार्ड से लेकर ड्राइवर्स तक इसमें मुलव्वस पाए गए हैं। ये कहानी शुरू होती है अब से कुछ दिन पहले। बहावलपुर का थाना है बगदाद अल जदीद, इसके अमले ने गाड़ी को रोका, हाथ दिया, रोकने की कोशिश की, वो गाड़ी रुकी नहीं। गाड़ी वाले ने गाड़ी भगाई और उसके बाद पुलिस ने उसका ताक़ुब किया और ज़बरदस्ती उसको रोक लिया गया। जब उस गाड़ी को रोका गया तो उस शख्स ने अपना नाम मेजर रिटायर्ड एजाज शाह बताया और बताया कि वो सिक्योरिटी अफसर है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में, और उस गाड़ी में उस शख्स के साथ उस वक्त एक ख़ातून भी मौजूद थी, एक लड़की मौजूद थी, गालिबन वो उस यूनिवर्सिटी की तालिबा है। खैर, पुलिस ने जब गाड़ी की तलाशी ली तो उससे आइस बरामद हुई और उसके बाद उस शख्स को हिरासत में ले लिया गया और दौरान हिरासत उसके पास 2 मोबाइल फ़ोन थे। जब वो मोबाइल फ़ोन की छानबीन की गई तो 5000 के करीब मुश्तबा तस्वीर और वीडियोज़ निकली। ये मुबैना तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर की, ये उनकी तस्वीर हैं। ये सब जब सामने आई तो उसके बाद ये सिलसिला खुलता है। मोहसिन नकवी साहब ने इस पे 3 रुकनी कमेटी बना दी है। जो DPO हैं मुल्तान के, बहावलपुर के, उन्होंने इस पे मज़ीद जो है वो 5 रुकनी तफ्तीशी टीम बनाई है। और अब जो रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं वो रिपोर्ट्स तो आंखें खोल देने वाली हैं। इसमें सिर्फ सिक्योरिटी अफसर मुलव्वस नहीं है, सिक्योरिटी गार्ड भी मुलव्वस हैं, ड्राइवर भी मुलव्वस हैं और असातिज़ा भी मुलव्वस हैं। ये जो एजाज शाह है, इसका तरीक़ा वारदात क्या था? ये लड़कियों को ट्रैप करता था और झांसा देता था कि तुम्हें पास करवा दिया जाएगा। अगर ये पास करवाने का झांसा था तो इस शख्स के पास तो लड़कियों को नंबर देने का या पर्चे चेक करने का या सेमेस्टर वैल्यूएशन करने का कोई इख्तियार तो नहीं था। ज़ाहिर है इसके साथ असातिज़ा भी थे। फिर उसके बाद ये मन मर्ज़ी के साथ जब फेल कर लिए जाते थे, बदफेली कर ली जाती थी लड़कियों के साथ, तो उनकी वीडियोज़ भी बना दी जाती थी और फिर ये वीडियोज़ आगे अपने दोस्तों को दी जाती थी और फिर ये लड़कियां सालों तक ब्लैकमेल होती रहती थी उन वीडियोज़ के नाम पर। ये धंधा चलता रहा है। ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है। अच्छा, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर बनी कब और इसका आगाज़ कहाँ से होता है? बहावलपुर आपको पता है कि रियासत और अपने ज़माने की जदीद रियासत तस्वुर की जाती थी, और बहावलपुर के जो नवाब थे, नवाब सादिक अब्बासी, और बिलखुसूस नवाब सादिक अब्बासी जो पंजम हैं, 3 साल की उम्र में उनकी दस्तार बंदी कर दी गई थी, 20 साल की उम्र में उन्होंने इख्तियारात ले लिए थे। लेकिन अगर आप बहावलपुर शहर में जाएँ और आप बहावलपुर शहर को देखें या बहावलपुर के गिरदोनवा के इलाक़ों को देखें तो नवाब सादिक अब्बासी की अपने लोगों के साथ मोहब्बत की तस्वीर आज भी नज़र आती है। उन्होंने अपने दौर में जदीद टेक्नोलॉजी और फिर इसके साथ साथ अपने लोगों को तालीम से आरास्ता करने के लिए इस यूनिवर्सिटी को बनाया। ये यूनिवर्सिटी 1925 में जामिया अब्बासिया के नाम से ये इदारा बनाया गया, और ये इदारा जो मिस्र में जामिया अल अज़हर है, जिसे पूरी इस्लामी दुनिया में तहक़ीक़ के लिहाज से, शरिया के लिहाज से, दुनियावी उलूम के लिहाज से, दीनी उलूम के लिहाज से एक रोल मॉडल के तौर पे पेश किया जाता है, ये उस तर्ज का इदारा था जामिया अब्बासिया। 1975 में इसे इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का नाम दिया गया और ये इसकी लेगेसी है। नवाब मोहम्मद सादिक अब्बासी साहब की रूह तो आज तड़प रही होगी। इंसान अगर वापस जाकर उस दुनिया में, दूसरे जहां में जाके इस जहां के हालात को देख सकता तो आज यकीन मानिए कि अब्बासी साहब ज़िंदा होते तो वो फिर से मर जाते। लेकिन ये जो कुछ हुआ ये इस कौम को मार देने के मुतरादिफ है। या तो 2 पहलू हैं कि हम वाक़तन मुर्दा कौम हो चुके हैं, या हमारे बच्चे हमारे हाथों से इतने बाहर हो चुके हैं
کہ ان کے ساتھ کوئی بھی کسی طرح کی بربریت کر لے, کوئی ظلم کر لے, کوئی سفاکیت کر لے, کوئی زیادتی کر لے, جنسی بدفعلی کر لے, وہ بولتے نہیں ہیں. یہاں پہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جو سیکیورٹی افسر ہے کیا وہ 1 سال سے کر رہا ہے؟ 1 سال سے نہیں, وہ پچھلے کئی سالوں سے یہ سب کر رہا ہوگا. اگر 5000 کے قریب مشتبہ ویڈیوز اور تصاویر اس کے پاس ہیں. اس شرمناک اسکینڈل میں جو وائس چانسلر ہیں یونیورسٹی کے اطہر صاحب, ان کی طرف سے بات جو سامنے آ رہی ہے, یہ جو یونیورسٹی نے بیان دیا ہے, وہ اس کو پروپیگنڈا کا نام دے رہے ہیں. لیکن میرا سوال ان سے یہ ہے کہ حضور والا, یہ جو دھواں اٹھ رہا ہے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی تو آگ لگی ہے. اور میں آپ کو خبر یہ دے رہا ہوں کہ یہ صرف اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی بات نہیں ہے, ابھی اور بہت سی یونیورسٹیوں کے اسکینڈل سامنے آنے ہیں. یہاں پر وہ استاد جس کو باپ سمجھا جاتا تھا, استاد کو روحانی باپ کہا جاتا ہے, وہ استاد عصمت دری کرتے ہیں. یہ معاشرہ کس حد تک زوال کا شکار ہو چکا ہے, یہاں دھوکہ کتنا آگے جا چکا ہے, یہاں انسان کی خواہشیں کتنی اوپر جا چکی ہیں. اور یہ اعجاز شاہ کے ساتھ اب یہ نیکسس بے نقاب تو ہوگا, لیکن میرے 2-3 سوالات ہیں. میرا پہلا سوال ہے گورنر پنجاب جناب بلیغ الرحمان صاحب سے. بلیغ الرحمان صاحب, آپ کا تو تعلق بہاولپور سے ہے, آپ تو بہت شریف النفس نامی گرامی شخصیت سیٹھ عقیل کے صاحبزادے ہیں. بلیغ الرحمان صاحب, آپ اس یونیورسٹی کے چانسلر بھی ہیں. اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو آپ کو یاد کروا دیتے ہیں. آپ نے نوٹس نہیں لیا, آپ اس پر کیوں خاموش ہیں؟ آپ نے نہیں پوچھا کسی سے. بلیغ الرحمان صاحب, میں آپ کا ٹویٹر ہینڈل دیکھ رہا تھا, اس پہ تو کوئی ٹویٹ تک آپ نے نہیں کی. یہ خاموشی کیوں ہے آپ کی طرف سے؟ ذرا بلیغ الرحمان صاحب, گورنر پنجاب اور چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور, بتا دیں کیوں خاموش ہیں آپ. دوسرا میرا سوال ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب سے. شہباز شریف صاحب, آپ کیوں خاموش ہیں؟ آپ تو ہر بات پہ نوٹس لیتے ہیں, آپ تو ہر بات پہ پوچھ گچھ کرتے ہیں, آپ تو ہر بات پہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کی خاموشی کی کیا وجہ ہے؟ آپ کب نوٹس لیں گے؟ آپ کی خاموشی سمجھ سے باہر ہے. یہ اتنا چھوٹا معاملہ نہیں ہے, اس معاملے کو دبانے کی کوشش نہ کی جائے. خدا را یہ آنے والی نسلوں کا سوال ہے, یہ آپ کی, میری, ہم سب کی بیٹیوں کی عزت کا سوال ہے. اس پہ سوچنا ہوگا, اس پہ آپ کو نوٹس لینا ہوگا. جیسے جب موٹر وے کا یہاں واقعہ ہوا تھا, ایک خاتون کی عصمت دری کی گئی تھی, تو اس کے بعد جس طرح فاسٹ ٹریک انکوائری ہوئی تھی, ویسی ضرورت ہے اس کی. یہاں خاموشی سے کام نہیں چلے گا. مانا بہت مصروفیات ہیں, مانا بہت کام ہیں, لیکن یہ نسلوں کا سوال ہے. وہ بچیاں, 8 لاکھ لوگ سالانہ, 8 لاکھ لوگ ڈپریشن کی وجہ سے خودکشی کر جاتے ہیں اس دنیا میں. اور اب یہ جو بلیک میلنگ ہے, سائبر بلیک میلنگ جس کو کہتے ہیں, یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے دنیا بھر میں خودکشی کی. اور پاکستان میں تو یہ کھیل بن چکا ہے, کیونکہ ہماری روایت میں عورت اس طرح نہیں بول سکتی ہے اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی پہ. اگر کچھ ہو بھی جائے تو اس کے والدین اسے چپ کروا دیتے ہیں, بیٹا بھول جاؤ اس کو, آگے بڑھو. یہ ہمارے معاشرے کا, اس کو پلس پوائنٹ کہیں یا اس کو المیہ کہیں, مجھے سمجھ نہیں ہے. بہرحال اس پہ اگر جو ملزم ہیں ان کو مجرم ثابت نہ کیا گیا اور کافر کردار تک نہ پہنچایا گیا, تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے. پھر تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا, یہ جامعات ہیں, یونیورسٹیز ہیں, درسگاہیں ہیں, یہاں پہ اساتذہ ہوتے ہیں. استاد کو میں نے پہلے کہا کہ باپ سمجھا جاتا تھا, تعلیم کمرشل ہو گئی, یہاں پہ جذبے کمرشل ہو گئے. کیا ریزن ہے کہ استاد تو وہیں موجود رہتا ہے, اس کے اسٹوڈنٹس پتہ نہیں کیا کچھ بن جاتے ہیں, لیکن وہ استاد کی قدر باپ سے زیادہ کرتے ہیں. ہمیں یہ سوچنا ہوگا, ہمیں یہ سمجھنا ہوگا. لیکن اب جو معاملات چل رہے ہیں, آئی جی صاحب نے خط بھی لکھا ہے, ان سب لوگوں کو عبرتناک سزا دی جائے. میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ تاکہ آج کے بعد یہ سلسلہ رک جانا چاہیے. دیکھیں, برائی ختم نہیں ہوتی ہے, لیکن برائی جب بڑھ رہی ہوتی ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. میں نہیں کہہ سکتا 100% کہ یہ ساری کی ساری بچیاں, ان کا کوئی قصور نہیں ہوگا. تصویر کے بہت سے رخ ہیں, یہ تصویر کا دوسرا رخ ہے, ان کے بھی قصور ہوں گے. ہم نے شارٹ کٹ کیوں ڈھونڈنا شروع کر دیے ہیں؟ اگر یہ 5000 ویڈیوز ہیں, مثال کے طور پہ اگر صرف 100 بچیوں کی عصمت دری ہوئی ہے, تو 100 میں سے 100 کے ساتھ زبردستی نہیں ہوا ہوگا. بطور صحافی جب ہم ان سب چیزوں کو دیکھتے ہیں, ان ایسے واقعات کو ہم کیس اسٹڈی کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ سب کے ساتھ نہیں ہوا ہوگا, لیکن کچھ کے ساتھ تو ہوا ہوگا. لیکن جو ہوا ہے
پاس کرنے کے نام پہ اور پھر بلیک میلنگ کا سلسلہ، ڈانس پارٹیز، منشیات، شراب نوشی، یہ کیا ہے؟ یہ یونیورسٹی ہے، یہ درسگاہ ہے جہاں سے بچوں کی تربیت ہو رہی ہے، اور یہ بچیاں کل جا کے معاشرے میں کیا تربیت کریں گی؟ ان لوگوں کو عبرتناک سزا ملنی چاہیے، میں یہ مطالبہ کرتا ہوں، اور میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب، گورنر صاحب اس معاملے کا نوٹس لیں، اس انکوائری کو فاسٹ ٹریک کریں، فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔